بسم الله الرحمن الرحيم. منبر رسول صلى الله عليه وسلم پر جلوہ فرما، ان میں کلام سادات کلام بزرگان و دین اور پیارے پیارے سنی جنتی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو آئیے انشاءاللہ سب سے پہلے درد پاک نذرانہ پیش فرمائے. انشاءاللہ سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھے تو زیادہ لطف آئے گا. میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ؟ کون کون میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے ہاتھ اٹھاؤ. ارے واہ ماشاء اللہ، مل کے پڑھے تو زیادہ لطف آئے گا. سن اللہ علی کیا یا رسول اللہ وسلم علی کیا حبیب اللہ پڑھی صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے پڑھے تو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جینے کی طرف کی طرف دے جینے کی طرف نہ مرنے کی طرف دے. جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے. بولو سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ. جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے. پڑھ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. Repeat slow. Delay timing. Slow. انشاءاللہ ایک نعت پڑھتا ہوں، آپ لوگ دونوں ہاتھوں بلند کر کے بولو اللہ. اللہ. سب مل کر دونوں ہاتھوں بلند کر کے بولو اللہ. اللہ. پیچھے والوں بھی کوئی بھی خاموش نہ رہے، دونوں ہاتھوں بلند کر کے اللہ. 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 ماشاء اللہ، اسے مل کے پڑھے تو زیادہ لطف آئے گا. مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ. انشاءاللہ
اللہ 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 لا الہ الا اللہ دونوں ہاتھوں بلند کر کے اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ دونوں ہاتھوں بلند کر کے حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ حبیبی یا رسول اللہ رسول اللہ حبیبی یا رسول
सबसे वाला वाला हमारा नबी है, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आजू का डोला हमारा नबी, हबीबे या रसूल अल्लाह, हबीबे इंशाल्लाह थोड़ा मिनट खड़े हो जाओ। इंशाल्लाह आखिरे ना पढ़ता हूँ, आप लोग दोनों हाथों बुलंद करके बोलो या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, दोनों हाथों बुलंद करके बोलो या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, और जोर से या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, तू भी करके उनका चर्चा अपने दिल का गा, तू भी करके उनका चर्चा अपने दिल का गा, ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा, ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा, प्यारा प्यारा नबी का झंडा, नस्बत वाला नबी का झंडा, बरकत वाला नबी का झंडा, हर घर में ले रहा सर
سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد شرمانا چھوڑو کے آ
عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله نور والا نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں دیکھو کیسا نور چھایا ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ مؤمنا پڑھتے حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ حبیب اللہ صلی وسلم وبارک علی مریا گے ہو درنیم مریا اللہ پریتی نام من دندا مایا دنما مہنیا تاجل علماء اگلی دنو ادیو لگرسی انو دینو سوری سو اشرو کنگلنو نمانو کانو تیروے اتا نایا کرما مریا گے